अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नदीम ज़ईम आज के ताज़ा तरीन खबरों के वीलॉग के साथ। आज मुस्लिम लीग नवाज की चीफ ऑर्गेनाइजर मरियम नवाज ने कह दिया है कि हम बदनीयती पे किए गए फैसलों को नहीं मानेंगे। जब तक ये चीफ जस्टिस अपनी कुर्सी पर हैं, हम इलेक्शन में नहीं जाएंगे। क्या इलेक्शन में जाने का यही एक वजह थी जो इतने अरसे से सामने नहीं आ रही थी? बिल्कुल ऐसा नहीं है। मेरे ख्याल में ये मामला शुरू हुआ था इमरान खान के कौमी असम्बली में दिए गए इस्तीफों से। इमरान खान की कोशिश थी कि इलेक्शन की बात की जाए क्योंकि उनकी हुकूमत को नाजायज हटाया गया है। इसी को देखते हुए उन्होंने कौमी असम्बली से पहले इस्तीफे दिए, जिसकी पूरी तरह कोशिश की गई इस हुकूमत की तरफ से कि उसके इस्तीफों को कबूल ना किया जाए, उनको डिले में डाला जाए और इमरान खान सर पीट के अपनी नई हिकमत अमलियों के साथ रह जाए। उसके लिए उन्होंने बड़े एहतजाज भी किए, बड़े जलसे भी किए, मगर उनके इस्तीफे कबूल ना हुए। फिर मामला गया इलेक्शन कमीशन के पास, इस्तीफे कबूल करने के लिए बात की गई, मगर वहां पे भी इस्तीफे कबूल नहीं किए क्योंकि इलेक्शन कमीशन का रवैया भी इमरान खान के साथ वो मुनासिब ना था। फिर ये बात जाती है सूबाई असम्बलियों की पूरी तहलील पे, तोड़ने पे असम्बलियां। तो उस पे पहले तो मुस्लिम लीग नून का रवैया ये रहा कि ये असम्बलियां तोड़े तो हम फौरी इलेक्शंस में चले जाएंगे। इमरान खान ने ऐसे ही किया, असम्बलियां तोड़ी और जैसे ही असम्बलियां तोड़ी उन्होंने इलेक्शन में जाने के बजाय निगरान हुकूमतें लेके आए और उसके बाद अभी तक वो हुकूमतें चल रही हैं जो कि अपने 90 दिन के बाद आइन की खिलाफ वर्जी पर अब चल रही हैं। आइनी माहिरीन का मानना है कि ये जो निगरान हुकूमतें हैं इनका अब रहने का कोई जवाज मौजूद नहीं है और आइन इसके बारे में इससे आगे चुप है। उसके बाद मामला क्या होता है, उसके बाद चीफ जस्टिस के पास बड़ी स्कफल हो जाती है, दोनों तरफ से तनाज़ा खड़ा हो जाता है, तो मामला चला जाता है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की तरफ। यहां से मामला शुरू होता है कि चीफ जस्टिस को जब जानिबदार करार दे दिया जाता है, क्योंकि चीफ जस्टिस की कही हुई बात जाहिर है कानून है और उसको मानना हर पाकिस्तानी पे लाजिम है। और उन्होंने बात भी वो की आइन के ऐन मुताबिक 90 रोज में इलेक्शन कराना जरूरी है। उन्होंने पहले तो सदर पाकिस्तान को बोला कि आप डेट दे दें, क्योंकि गवर्नर्स का इख्तियार था डेट देना, उन्होंने डेट्स नहीं दी इलेक्शन कमीशन के बाद, तो उन्होंने सदर को इजाजत दी कि आप डेट दें। सदर ने एक डेट दी मगर उस पर भी अमल ना किया गया। उसके बाद चीफ जस्टिस ने खुद से बुला के और तहरीक इंसाफ, एक तो सो मोटो नोटिस लिया और तहरीक इंसाफ ने एक रिट भी दायर की जिसके ऊपर फैसला सुनाते हुए चीफ जस्टिस ने 14 मई का डेट दे दी और उसके बाद इलेक्शन 14 मई को तय पा गए। अब मामला ये था कि या तो इसको मान लिया जाए, अगर इस डेट को मान लिया जाता और चीफ जस्टिस के फैसले को मान लिया जाता तो नून लीग बल्कि पूरी की पूरी पीडीएम की सियासत जो थी वो दफन हो जाती, क्योंकि इमरान खान की मकबूलियत के लिए जहां इधर जंग लड़ी जा रही थी पीडीएम की तरफ से चीफ जस्टिस के खिलाफ, दूसरी तरफ इमरान खान के खिलाफ मुकदमात और जो एक तनाव की कैफियत थी रियासत के साथ और हुकूमत के साथ, उसके अंदर हो क्या रहा था कि इमरान खान की मकबूलियत बढ़ती जा रही थी, लोगों की लॉयल्टीज और लोगों की हमदर्दियां इमरान खान के साथ हो रही थी। वहां से उसकी मकबूलियत बढ़ती रही, उसका बयानिया बहुत बिका और खान साहब इस नहज पर पहुंच गए कि वो इलेक्शन बार बार मांग रहे थे। एक तरफ सर्वेज ये बता रहे थे कि ये इमरान खान की मकबूलियत का ये आलम है कि नून लीग और पूरी की पूरी पीडीएम की अगर इलेक्शन में उतरे तो जमानतें जब्त हो जाएंगी। ये बात मेरे ख्याल में किसी भी सूरत में नून लीग बल्कि पूरी पीडीएम को हजम नहीं हो रही थी और वो जाहिर है इलेक्शन में नहीं उतरना चाह रहे थे क्योंकि उनकी सियासत की नफी थी। इस चीज को वो पूरी तरह से जो लबादा उड़ा रहे थे वो थे कि लंदन प्लान जो कि इमरान खान ने रिवील किया और कुछ बातें जनरल बाजवा ने जावेद चौधरी के कॉलमों के जरिए जो बताई, उससे भी पता चलता है कि कुछ ऐसा प्लान था जिसके जरिए हुकूमत बनाने के बाद उनको गारंटीज दी गई थी कि जो कुछ नवाज शरीफ के साथ हुआ कुछ उसी तरह का इमरान खान के साथ हो कि उसकी मकबूलियत कम की जाएगी, मगर इस्टेब्लिशमेंट और रियासत और रियासती इदारे शायद ऐसा करने में कामयाब नहीं हो पाए अपने तरीके से और इमरान खान की मकबूलियत बढ़ गई। अब इस प्लान के तहत अगर इलेक्शन होते
تو عمران خان دوبارہ حکومت میں آتے اور ان کی حکومت کو روکنے کا کوئی دوسرا طریقہ نہ تھا۔ تو یہاں پہ بات شروع ہوئی کہ اٹیک کیا جائے سپریم کورٹ پہ۔ یہاں پہ اب چیف جسٹس آف پاکستان کے اوپر اٹیک شروع ہوئے کہ وہ جانبدار ہیں۔ انہوں نے بینچ بنائے، بینچ میں 3-2 اور 3-4 اور 2-3 کی بات شروع ہوئی کہ 2 ججز جو پہلے الگ ہو گئے اور 2 ججز بعد میں الگ ہو گئے۔ یہ جو 9 رکنی بینچ بنا تھا وہ 5 رکن پر آ کر ختم ہوا، مگر کچھ ججز نے یہ کیس سنا ہی نہیں۔ جب انہوں نے یہ کیس سنا ہی نہیں، اس کے بیچ میں آیا نہیں، ان کو کیسے کاؤنٹ کیا جاتا، اس بینچ کا حصہ کیسے سمجھا جاتا؟ بہرحال یہ معاملہ اور یہ بات لے کے ایسے نظر آیا جیسے اے نہیں بی نہیں سی نہیں ڈی، کوئی نہ کوئی تنازع چاہیے جس کے اوپر جانبداری کا الزام لگا کر اس فیصلے کو نہ ماننے کا جواز پیش کیا جائے، اور اب تک ہوا بھی ایسے ہی۔ اب فائنلی آج ایک جلسہ ہوا ہے، اس میں دیکھا گیا کہ JUIF کے لوگوں نے گیٹ توڑے اور ایک سپریم کورٹ کے دروازے پہ اور حملہ بھی کیا، اور ایک بہت بڑا اور ایسے لگا کہ بڑا جذباتی سا جلسہ کیا گیا ہے۔ اس پہ پہلی بات تو یہ کہ حکومت بھی اپنی ہے اور اپنی حکومت کے خلاف ہی جلسہ ہو رہا ہے، تو یہاں پہ روکنے والا کون ہوگا؟ میرے خیال میں یہ جلسہ کسی طور بھی جسٹیفائیڈ نہیں تھا۔ بہرحال وہ چونکہ اس ایک طرف سپریم کورٹ کو بلیم کر چکے ہیں اور جانبداری کا مظاہرہ کر چکے ہیں، تو اب آج جو مریم نواز نے بات کی کہ وہ کسی بھی صورت تب تک چیف جسٹس کے فیصلے کو نہیں مانیں گے جب تک وہ اس کرسی پہ ہیں، اور ان کے جانے کے بعد الیکشن میں وہ جائیں گی۔ یہ وہ بیانیہ تھا جو اگر تھوڑی دیر پہلے کے چند ماہ پہلے کے تناظر میں دیکھا جائے تو اس کا کوئی جواز نہیں بنتا۔ ہاں یہ ضرور ملتا ہے، جگہ جگہ اس چیز کی دلائل ضرور ملتے ہیں کہ وہ الیکشن سے بھاگ رہے ہیں اور الیکشن میں آنا نہیں چاہتے، کیونکہ عمران خان اور PDM کا اس وقت کوئی مقابلہ نہیں۔ دوسری طرف ایک بدقسمتی ایسی ہے کہ تحریک انصاف جہاں اسٹیبلشمنٹ کے خلاف بڑے بڑے بیانات دے رہے ہیں، سٹیٹمنٹس دے رہے ہیں، اور ایک توہین آمیز کمپین جاری ہے، اسی طرح PDM کی ایک توہین آمیز کمپین دوسرے اداروں کے خلاف یعنی عدلیہ کے خلاف جاری ہے۔ تو ایسے حالات میں جب ریاستی اداروں کو سیاست میں گھسیٹا جا رہا ہے، یہ ایک ملک کے لیے بدقسمتی کا اور تشویشناک میرے خیال میں سچویشن ہے جو پیدا کی جا چکی ہے۔ اب PDM کی کسی بھی حال میں کوشش ہوگی کہ الیکشن میں جائے بغیر کسی بھی طرح سے عمران خان کو شکست دی جائے، اور اس کا ایک ہی طریقہ بچتا ہے، اور وہ طریقہ یہ ہے کہ عمران خان کے خلاف کوئی دہشت گردی کے الزامات، کوئی ایسے پرچے کاٹ دیے جائیں، کوئی ایسی FIRs ہو جائیں، کچھ ایسے الزامات ثابت ہو جائیں جس سے اس کی جماعت یعنی تحریک انصاف کو بین کر دیا جائے، کالعدم قرار دے دیا جائے۔ اگر ایسا ہوتا ہے تو الیکشن کے بغیر ہی عمران خان کو شکست دی جا سکتی ہے۔ اگر الیکشن والی آپشن میں جایا جائے تو کسی صورت PDM عمران خان کا مقابلہ نہیں کر پائے گی۔ تو اس وقت صورتحال کو اگر بغور جائزہ لیا جائے تو ایک ڈیڈ لاک سی صورتحال پیدا ہو چکی ہے، جو ایسا ڈیڈ لاک ہے جس کا بریک تھرو کہیں بھی نظر نہیں آ رہا۔ یا تو اس کا بریک تھرو سمپل یہ ہے کہ اداروں کو اپنی طور پر قانون کی بالادستی کو سامنے رکھ کر کسی بھی طرح سے ان دونوں کو ٹیبل پہ لایا جائے، اور ایسی کوشش چیف جسٹس کر کے دیکھ چکے ہیں۔ انہوں نے ان کو 2-3 بار مہلت دی فیصلہ سنانے سے پہلے، مگر نہ ہی PDM نے ان کے فیصلے پہ آئے، نہ ہی تحریک انصاف مطمئن ہو سکی۔ انہوں نے یہی کہا کہ یہ سنجیدہ نہیں ہے اور ٹائم گین کرنے کی کوشش کر رہا ہے، اور ہوا بھی ایسا ہی کچھ دیکھنے میں آیا۔ اب صورتحال یہ ہے کہ تحریک انصاف 9 مئی کو بڑے بڑے مظاہرے کرنے کے بعد، توڑ پھوڑ کرنے کے بعد، حتیٰ کہ فوجی تنصیبات اور گھروں کو نقصان پہنچانے کے بعد ایک ایسے موڑ پر آ کر کھڑی ہو گئی ہے کہ اس کے اوپر الزامات ثابت ہو رہے ہیں، اور تحریک انصاف اگرچہ اپنے آپ کو ان مظاہروں سے لا تعلق کر چکی ہے، اس توڑ پھوڑ سے لا تعلق کر چکی ہے، لیکن بہت سارے ایسے ان کے رہنما، ان کی تصاویر، ان کے خلاف ثبوت موجود ہے، جس سے یہ ثابت ہونا ضروری ہو چکا ہے
کہ وہ ان مظاہرین میں شامل تھے، اور اسی وجہ سے بہت ساری گرفتاریاں بھی ہو چکی ہیں، اور آج فوجی ایکٹ کے تحت ان کے خلاف کارروائی کا فیصلہ بھی ہو گیا ہے۔ اب دیکھنا ہوگا کہ ہوتا کیا ہے، مگر صورتحال اس وقت بہت ہی نازک موڑ پر پہنچ چکی ہے، جہاں پہ پاکستان کی ایک مقبول ترین جماعت ہے، وہ دہشت گردی اور دوسری توڑ پھوڑ اور پرتشدد واقعات میں ملوث ہونے کے بعد اپنی مقبولیت کے اوپر ایک داغ اور دھبا لگوا چکی ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے ویلاگ میں۔ اپنے لیے، اپنے دوستوں کے لیے آسانیاں پیدا کریں۔ بہت شکریہ۔